أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس تجوید و قرآت کے نئے سبق کے ساتھ فقیر محمد مسعودی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو آئیے آج کے نئے سبق کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے ہم حدر پڑھیں گے, دوستوں سے سنیں گے, اور کتاب جمال القرآن کا آج نواں لمحہ جو چل رہا ہے وہ بعد میں دیکھتے ہیں انشاءاللہ. تو آئیے سب سے پہلے ہم قرآن پاک کی تلاوت کی طرف چلتے ہیں. تو راجہ صاحب آپ ہیں جی, آپ ساگے ہوں. اچھا لو میں آپ کو تھوڑا سا کلواتا ہوں, آپ ذرا پڑھ لیں میرے ساتھ. جی جی. لا جناح علیکم. لا جناح علیکم. ہاں کو لمبا نہیں کرنا. لا جناح علیکم. لا جناح علیکم. نہیں دیکھیں آپ پتہ کیسے پڑھ رہے ہیں, لا جناح علیکم. نہیں ہا ہا اس کو لمبا نہیں کرنا. لا جناح علیکم. لا جناح علیکم. لا جناح علیکم. لا جناح علیکم. لا جناح. لا جناح علیکم. علیکم. جب آپ ٹھہرے تو جتنا لمبا ہا کو کیا تھا نا اتنا ہی لمبا کرنا, اس سے لمبا نہیں کرنا. لا جناح علیکم. لا جناح علیکم. اب ٹھیک ہو گیا. ان طلقتم النساء. ان طلقتم النساء. بالکل ٹھیک ہو گیا. ما لم. ما لم. تمسوهن. تمسوهن. او تفرضوا لهن. او تفرضوا لهن. فريضة. فريضة. ومتعوهن. هن بھی کرنا ہے. ومتعوهن. على الموسع. على الموسع. قدره. قدره. وعلى المقتر. وعلى المقتر. قدره. قدره. متاعا بالمعروف. متاعا بالمعروف. حق على المحسنين. حقا على المحسنين. راجہ صاحب آپ نے اسی طرح جس طرح میں نے آپ کو پڑھایا نا, آپ نے اسی طرح آگے خود اسی طرح نکال لیں, یعنی بجائے اس کے کہ آپ وہ لمبا پڑھیں اس سے نہیں مناسب, فائدہ نہیں ہوگا. آپ دو دو لفظ جو ہے نا مثلا آگے ہے نا, وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ, بڑے سکون کے ساتھ. من قبل ان تمسوهن وقد. اصل میں ہر بندے کی جو ضرورت ہے نا اس کے مطابق میں چاہتا ہوں کہ آپ کو پڑھنا چاہیے. آپ کی ضرورت یہ ہے, آپ کی سپیڈ پر کنٹرول کرنا ہے. آپ کی سپیڈ اتنی ہے کہ زبان جو ہے نا وہ دماغ سے تیز ہے. جی جی جی. تو جب آپ بائی پارٹ پڑھیں گے نا تھوڑا تھوڑا کر کے, تو سوچ کر پڑھیں گے تو پھر زبان جو ہے نا وہ دماغ کے پیچھے ہوگی, پھر غلطی جو ہے وہ کم ہوگی انشاءاللہ. جی صوفی صاحب آپ پڑھیے. جی. لا جناح علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آپ نے طا میں ہونٹ گول کیے ہیں, ہونٹ سیدھے رکھیں, پھر پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفردوا لهن فريضة هن نون مشدد من هن أو تفردوا لهن فريضة ومتعوهن على تاري تو غور کیجیے نا ہم پڑھ بھی آج کل نون مشدد کے غنوں کا بیان ہی تو پڑھ رہے ہیں او تفریضو سنیے او تفریضو لہن فریضتا ومتعوہن تین غنے ہیں جو میں نے پڑھا اس میں جی او تفریضو لہن فریضتا ومتعوهن على الموسع راجا صاحب کی پرابلم اور ہے آپ کی پرابلم اور ہے اچھا تو آپ ٹھہریے او کو آپ نے صحیح ہونٹ گول نہیں کیے تھے او تفریضو لہن پیچھے سے پڑھیے انہیں بھی کیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم او تفردوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع على الموسع قدره على المقتر قدره واو چھوڑ گئے ہیں پھر پڑھیے وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفو أقرب للتقوى وأن تعفو أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ بس کافی ہے جی حافظ صاحب آپ پڑھیے یاسین صاحب بھی آ گئے ہیں کہ نہیں دونوں آگے ہیں یاسین بھی چلو پہلے حافظ صاحب حضرت سنا لے پھر یاسین مشق کریں اگر آگے سے پڑھوں یا آگے سے پڑھوں یا ادھر سے پڑھوں ادھر سے چھوڑیں لا جناح علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره
على الموسع قدره وعلى المقتل قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَنْ يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَنْ تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى ولا تنسبوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير صدق الله صدق الله العظيم ہاں جی آپ مشکریں یہاں سے آگے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين حافظ صاحب پڑھ رہے ہیں کہ یاسین صاحب جی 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 میں پڑھنے لگا یاسین پڑھ رہے ہیں نا نہیں نہیں ہاں کون پڑھ رہے عمر بھائی پڑھ رہے ہیں عمر انجن نہیں میں نے یاسین صاحب کو کہہ رہا ہوں پڑھے نا یاسین صاحب آپ پڑھیں جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جی بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى دوبارہ ریپیٹ کریں پوری آیت حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين حافظوا على الصلوات والصلاة صلاة الوسطى وقوموا لله قانتين آواز اٹھائیں حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين
شاباش. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. جي. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. پھر پڑھیے فإن خفتم. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. فرجالا کے اوپر آپ نا سختی دار لام تنوین کے اوپر کم کریں. اچھا پھر پڑھیے بلکہ آواز کو بند کر کے نا. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. آپ پتہ کیسے کرتے ہیں فرجا لن او لن یہاں قلقلہ سا کر دیتے ہیں. پھر پڑھیے. فَإِن خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا. اب ٹھیک ہے. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. فَإِذَا فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون من ويذرون أزواجا. جي. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. جي. وصية لأزواجهم غير إخراج. فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف. فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم. والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ठीक है आइए अब हम हमने ये कल ये कायदा नंबर 3 पढ़ा था एक दफा फिर देख लेते हैं पढ़िए आप ये यासीन साहब आप पढ़िए कायदा नंबर 3 ठीक है नून साकिन और तनवीन के बाद अगर इन 6 हरूफों में से कोई हरफ आए जिनका मजमुआ यरमलून है तो वहां इदगाम होगा यानी नून इसके बाद वाले हरफ से बदल कर दोनों एक हो जाएंगे जैसे मिल लदुन हु लिखा हुआ था मिन लदुन हु नून साकन के बाद लाम आ गई और आप देख रहे हैं यार मलून में लाम भी मौजूद है अब नून नहीं पढ़ी जाएगी नून ने लाम में मिक्स हो जाना है और मीम ने जाकर लाम की शद के साथ मिलना है मिल लदुन हु जी बोलिए जैसे मिल लदुन हु समझ आ गई है ना इसी तरह ये 6 हर्फ है ना तो 4 अभी आगे इसकी तफसील आगे बताते हैं आगे चलो देखो नून को देखो नून को लाम बनाकर दोनों लाम को एक कर दिया चुनाचा पढ़ने में सिर्फ लाम आता है अगरचा लिखने में नून भी बाकी है अच्छा अगरचा नहीं कहना ये उर्दू का तलफ़ुज़ है अगरचे अगर 6 जी अच्छा। चलो आगे मगर इन 6 हर्फों में मगर इन 6 हर्फों में इतना फर्क है कि इन में से 4 हरूफों में तुगुना हर्फों 4 हर्फों में 4 हर्फों में तो गुन्ना भी रहता है और ये गुन्ना मिसल नून मुशद्दद के बढ़ा कर पढ़ा जाता है बढ़ा कर यानी एक अलफ की मकदार उसको लंबा करना है गुन्ने में आवाज को मुशद्द जिस तरह नून मुशद्दद में पढ़ते हैं ना इन्ना इसी तरह कहते हैं इसमें भी आवाज को बढ़ाकर जिस तरह नून मुशद्दद में पढ़ाई है ना ये गुन्ना मिसल नून मुशद्दद के बढ़ाकर पढ़ा जाता है जी बोलिए आगे इन चारों का मजमुआ यन्मू है यन्मू जैसे मैन्यू ये नून या में मिली है यहां पर अच्छा आगे जैसे बरून यहाँ पर नून तनवीन नून या में मिली है वगैरह और इसको इदगाम माल गुन्ना कहते हैं एक मिनट जी आगे और जो दो रह गए जी और दो जो रह गए यानी देखना यार मलून था ना यार मलून में से रा और लाम निकाल दिया था बाकी रह गया यनमू यनमू में गुन्ना होना है 4 में या नून मीम वाव आप ये भी कह सकते हैं
کہ یا نون میم واو ان چار حرفوں میں نون کا غنہ باقی رہ جاتا ہے, غنہ کے ساتھ ادغام پڑھا جائے گا, اور آپ چاہیں تو چار حرف علیحدہ علیحدہ بھی بول سکتے ہیں تو کٹھے بھی بول سکتے ہیں, یا نبو تو باقی جو اس میں نہیں شامل ہوئے یار معلوم میں وہ را اور لام ہے جی, یعنی را لام جی ان میں غنہ نہیں ہوتا, جیسے مل لدن ہوں مثال دیکھیے لام ہاں مثال اوپر گزری ہے, اس میں اس میں ناک میں ذرا بھی آواز نہیں جاتی, خالص لام کی طرح پڑھتے ہیں, اس اور اس کو ادغام بلا غنہ کہتے ہیں. اچھا آگے چلو, مگر اس ادغام کی ایک شرط یہ ہے, آگے نیچے والی لائن میں آ جاؤ, یہ ہے کہ یہ نون اور یہ حرف ایک ایک کلمہ میں یعنی ایک لفظ میں نہ ہوں. اچھا ایک کلمے میں نہ ہوں, اور اگر ایک کلمے میں ہوں گے اور اگر ایک کلمے میں ہوں گے تو پھر ادغام نہیں کریں گے ٹھیک ہے, بلکہ اظہار کریں گے. پڑھیے, اور نہ ادغام کریں گے بلکہ اظہار کریں گے, جیسے دن یا اس کو ہم دنیا نہیں کہتے, قنوان کو قیوان نہیں کہتے, سنوان ان کو سیوان نہیں کہتے, بنیان ان کو بوئیان نہیں کہتے, کیونکہ یہ دو لفظ نہیں ہے ایک لفظ ہے, تو اس لیے اس میں ادغام نہیں ہوگا اظہار ہوگا. دن یا قن وان سن وان بن یان, اور تمام قرآن میں بولیے, اور قرآن اور میں اس قاعدے کے یہی چار لفظ پائے گئے ہیں, اور ان میں جو اظہار ہوتا ہے اس کو اظہار مطلق کہتے ہیں. قاعدہ نمبر چار, صوفی صاحب ذرا پڑھیے قاعدہ نمبر چار. جی کی برا, نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف با آئے تو اس حرف نون حرف با حرف با ایک حرف ہے نا, زیادہ ہوتے تو حروف ہونا. اگر حرف با آئے تو اس نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخوا کے ساتھ پڑھیں گے, جیسے اخفا کے ساتھ اخفا کے ساتھ اخفا اخفا کے ساتھ پڑھیں گے, جیسے من بعدی سمیع بصیر. خیریے اب دیکھیے یہ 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 ہمارے لیے آسان اس لیے ہے کہ اردو میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, جیسے گنبد لکھا ہوتا ہے گنبد, پڑھتے کیا ہیں گنبد, اس طرح دنبا دنبا لکھا ہوتا ہے دنبا دنبا ٹھیک ہے نا, تو یہ اردو میں بھی مثالیں ہیں. آپ کے وہاں پر یہ جی آ جائے نا این کے بعد جی آ جائے تو وہاں پر وہی آواز ہوتی ہے, مثلا برمنگم برمنگم یہ نوٹنگم نہیں, وہاں پر اخفا کی وہ اخفا کرتے ہیں, وہ اخفا میں مثال دیں گے ہم, وہاں پر نون میں نہیں بنے. اچھا مم بعدی وہ اخفا کے لیے ہے کہ اخفا وہاں پر بھی کرتے ہیں, مثلا مانچسٹر نون میں آواز گئی ہے نا, جیسے ہمارے ہاں کنواں میں ہے کنواں جی جی یا کنول, اس تو یہ ہر زبان میں ایسے کچھ قوانین ہوتے ہیں, تو یہ عربی میں یہ ہے کہ نون کے بعد با آ جائے, جیسے اردو میں میں نے آپ کو دو مثالیں دی ہیں گنبد اور دمبا, اسی طرح عربی میں جب دو اچھا اردو میں جب ہم یہ بولتے ہیں نا تو کبھی وہاں پر میم کسی نے نہیں ڈالی, ہم سیدھے گنبد پڑھ لیتے ہیں دمبا خود پڑھ لیتے ہیں, لیکن یہ عربی ہے تو چونکہ عجمیوں نے بھی پڑھنا ہوتا ہے عربی کو قرآن کو, تو اس لیے یہاں پر چھوٹی سی میم لکھ دیتے ہیں, تو اس میم کو کہتے ہیں میم منقلب. کیا کہتے ہیں؟ میم یعنی وہ میم جو بدلی ہوئی ہے نون سے کنورٹ ہو کر میم میں آئی ہے میم بعد. جی بولیے آگے. جی جی, اور بعد قرآنوں میں آسانی کے لیے ایسے نون و تنوین کے بعد ننی سی میم بھی لکھ دیتے ہیں اور اس طرح
من بعد اور اس بدلنے کا اقلاب اور قلب کہتے ہیں. اس بدلنے کو اقلاب اور قلب کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں اقلاب اور قلب؟ کیونکہ اس کا تعلق ہے بدلنے سے, اور انسان کے جسم کے اندر ایک دل ہے جو بدلتا ہے. کبھی اس کو کسی کوئی چیز کھانے کو جی کرتا ہے, کبھی کہیں کوئی پروگرام بنتا ہے, اس کا دل جو ہے نا, وہ دل کو بھی قلب اس لیے کہتے ہیں کہ وہ عدلتا بدلتا رہتا ہے. تو اس لیے جو چیز عدلے بدلے گی وہ اس کو قلب اور اقلاب ہی کہیں گے. اور اس ہاں پڑھی آگے. اور اس میم کے اخوا کا مطلب اور ادا کرنے کا طریقہ بھی وہی ہے جو کہ اخوا شفی کا تھا. اور اخفا, ہاں اخفا شفی کا یہ تھا کہ میم ساکن, میم کے بعد میم نہیں نہیں میم مشدد کے بعد, میم کے بعد جب با آ جائے, میم کے بعد با آ جائے تو میم کو ادا کرنے کے لیے ہونٹوں کے تری والے حصہ کو, ہونٹوں کے خشکی والا حصہ کو نرمی کے ساتھ ملا کر ایک الف کی مقدار میں آواز کو ناک میں بڑھا کر اور پھر دونوں ہونٹوں کے کھلنے سے پہلے ہی تری والے حصے کو سختی کے ساتھ ملا کر با ادا کریں. یہ آپ نے یاد کیا, کروایا تھا میں نے آپ کو, اس کو یاد رکھ لیں. تو اب ہمارا آج کے سبق کا وقت ختم ہوا, تو آج کے سبق کا وقت ختم ہوا تو انشاءاللہ دوبارہ نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.